بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على حبيبه محمد وآله وأصحابه أجمعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وَهُوَ مَعَاهُمْ إِذْ يُبَيِّتُونَ مَا لَا يَرْضَى مِنَ الْقَوْلِ وَكَانَ اللَّهُ بِمَا يَعْمَلُونَ مُحِيطًا هَا أَنْتُمْ هَؤُلَاءِ جَادَلْتُمْ عَنْهُمْ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا فَمَنْ يُجَادِلُ اللَّهَ عَنْهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَمَّنْ يَكُونُ عَلَيْهِمْ وَكِيلًا وَمَنْ يَعْمَلْ سُوءًا أَوْ يَظْلِمْ نَفْسَهُ ثُمَّ يَسْتَغْفِرِ اللَّهَ يجد الله غفورا رحيما ومن يكسب اسما فانما يكسبه على نفسه وكان الله عليما حكيما اللهم سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم ولا تجادل عن الذين يختانون انفسهم ان الله لا يحب من كان خوانا اثيما فرما آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایسے لوگوں کی طرف سے بات مت کیجئے ایسے لوگوں کی طرف سے آپ جواب دہ نہیں ہے آپ کی ذمہ داری نہیں ہے جو لوگ خیانت کرنے والے ہوں اپنے آپ سے بھی بڑی عجیب بات ہے کوئی خیانت کرتا ہے بددیانتی کرتا ہے برائی کرتا ہے دوسروں سے یہ کون لوگ ہیں جو اپنے آپ سے اپنا نقصان کر رہے ہیں اپنے آپ سے بددیانتی کر اپنے آپ سے جھوٹ بول رہے ہیں اپنے آپ سے خیانت کر رہے ہیں مطلب اپنے آپ سے جھوٹ بول رہے ہیں اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں یہ وہ لوگ ہیں جو بات پیچھے آ رہی تھی کہ اللہ کریم نے یہ قرآن نازل فرمایا ہے کتاب نازل فرمایا ان تحکم بین الناس لتحکم بین الناس تاکہ لوگوں کے درمیان اس کے فیصلے نافذ کیے جائیں یہ کتاب عملی زندگی کا پروگرام ہے پوری عملی زندگی کا ایک پروگرام ہے کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا کیا کہنا ہے کیا نہیں کہنا کس ہستی سے کس طرح پیش آنا ہے کس کا کیا مقام ہے عقائد اعمال کردار اخلاقیات سیاسیات معیشت زندگی کے ہر شعبے میں فیصلہ قرآن حکیم کا نافذ ہوگا اور قرآن حکیم کا وہ فیصلہ نافذ ہوگا جو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ علیہ وسلم اس کی تعبیر فرمائیں گے فرمایا لتحکم بین الناس بما اراک اللہ کہ اللہ کریم نے آپ کو اس کے سارے مفاہیم دکھا دیے ہیں یہاں یہ بھی نہیں فرمایا سمجھا دیا اراک اللہ آپ کے سامنے کھول کر رکھ دیے لہذا قرآن کا وہی مفہوم وہی معنی قابل قبول ہوگا جو حضور نے فرمایا صحابہ نے سمجھا صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اس پر عمل کیا اور حضور نے تصدیق فرمائی کہ یہی مراد تھا
تو اسلام کے سمجھنے میں تو کوئی ابہام نہ رہا. اب جو بھی گمراہ ہوتا ہے وہ اس سے ہٹ کر کوئی مفہوم بناتا ہے اور اس پہ گمراہ ہوتا ہے. انہی لوگوں کے بارے یہاں بات ہو رہی تھی, ان لوگوں کے بارے آپ کوئی جواب دے نہیں ہے, آپ ان کی بات مت کیجئے جو اپنے آپ سے دھوکہ کر رہے ہیں. یعنی قرآن کے معنی کو یا شارع علیہ الصلوۃ والسلام کے احکام کو غلط معنی پہنا کر, غلط جواز پیدا کر کے, غلط کاموں کے لیے جواز پیدا کر کے وہ کام کیے جائیں اور کہا یہ جائے کہ یہی انسانیت کی ضرورت ہے. جیسے اب ہمارے ہاں ہو رہا ہے, ایک طوفان اٹھا ہوا ہے, آپ سارا دن رات کبھی کسی وقت ٹی وی کھول کے دیکھ لیں, اخبار آتے ہیں کسی وقت اخبار کھول کے دیکھ لیں, رسائل و جرائد کھول کے دیکھ لیں, ایک شور مچا ہوا ہے, جمہوریت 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 جمہوریت. 21-22 کروڑ مسلمانوں کا یہ ملک ہے, کوئی لیڈر کوئی سربراہ کسی پارٹی کا کوئی نمائندہ دین کی بات نہیں کرتا, قرآن کا نام نہیں لیتا, اسلام کی بات نہیں کرتا, وہ کہتے ہیں جمہوریت جمہوریت جمہوریت. ایک نظام ہے جو اہل مغرب نے ترتیب دیا, اور جمہوریت لفظ کا مفہوم کچھ اور ہے, یہاں مغرب والوں نے کچھ اور جگہ استعمال کیا, لفظ خوبصورت استعمال کیا ہے. یاد رہے ظہور اسلام سے پہلے یہ جمہوریت کا لفظ نہیں ملتا, شہنشاہیت تھی, اور بڑے بادشاہوں سے لے کر چھوٹے قبائلی سرداروں تک ہر جگہ کوئی نہ کوئی حاکم ہوتا تھا اور اسی کا حکم چلتا تھا, دوسرے کی کسی رائے کو کوئی حیثیت نہیں دی جاتی. سب سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لوگوں کی گردنوں سے غلامی کی زنجیریں اتاری اور ہر بندے کو رائے رکھنے کا حق حاصل ہوا, اور یہ جو عام آدمی کی آراء تھیں اسے جمہور کی رائے کہا گیا, لیکن اس میں تخصیص کی گئی. اگر فقہ کی بات ہے تو فقہا کی اکثریت جو ہوگی وہ جمہور ہوگا, سیاست کی بات ہے تو سیاست دانوں کی اکثریت جو ہوگی وہ جمہور کی رائے ہوگی, قانون کی بات ہے تو قانون دانوں کی اکثریت جس طرف ہوگی وہ جمہور کی رائے کہلے. یہ لفظ جمہور یا جمہوریت دیا ہی اسلام نے اور شروع ہی اسلام نے کیا, لیکن اہل مغرب نے کہا کہ یہ ایک نعرہ بلند کرو کہ اقتدار عوام کی طرف سے ہے اور عوام کے لیے ہے, عوام کی طاقت سے ہے اور عوام کے لیے ہے, یہ صرف نعرہ ہے, اس کے بعد عوام کو کوئی نہیں پوچھتا, بلکہ جس شخص نے یہ مغربی جمہوریت بنائی اسی کا قول ہے کہ لوگوں سے یہ جھوٹ بولو کہ تم اقتدار میں شریک ہو, بلکہ اقتدار ہے ہی تمہارا. اب یہ ہر عہد کے حکمرانوں کو اتنا پسند ہے کہ انہوں نے تو اسلام کو بگاڑنے کے لیے, مسلمانوں کو اسلامی زندگی سے دور کرنے کے لیے یہ ایجاد کیا, اور ان کے اپنے ہاں اس کے مختلف انداز ہیں, ہمارے ہاں یہ بالکل مختلف ہے. اسلام نے ایک بنیادی اصول دیا تھا کہ ایسے شخص کو حکومت یا اقتدار نہ دیا جائے جو اقتدار کا طالب ہو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک قانون دیا کہ جو حکمرانی کی خواہش رکھتا ہو اسے حکومت نہ دی جائے. اب جو امریکہ کا نظام ہے جسے ہم رات دن کوستے ہیں, امریکہ میں دو بڑی سیاسی جماعتیں ہیں, ہماری طرح سامن کے مینڈکوں کی طرح کوئی بے شمار جماعتیں نہیں ہیں, دو بڑی سیاسی جماعتیں ہیں. ان میں سے کوئی شخص
اپنی مرضی کے لیے کھڑا نہیں ہو سکتا، اپنی مرضی سے نہیں کھڑا ہو سکتا، بلکہ جماعت کے جو ان کے اکابرین یا بڑے لوگ ہیں وہ چنتے ہیں کہ ہماری جماعت سے یہ بندہ ہونا چاہیے، کچھ دوسرا چن لیتے ہیں، کوئی تیسرا چن، دو تین اگر ہو جاتے ہیں تو اپنی جماعت میں ان کی ووٹنگ کراتے ہیں، جو جیت جاتا ہے اسے وہ جماعت پبلک کے سامنے پیش کرتی ہے، اور اگر وہ عوام کی رائے سے جیت جاتا ہے تو پھر وہ صدر بن جاتا ہے، اب آگے وزیر بنانا، وزارتیں بنانا یہ اس کی ذمہ داری ہے، تاکہ کہیں کسی وزارت میں گڑبڑ ہو تو جواب دے صدر ہو، لوگ اس کا دامن پکڑیں، وہاں جمہوریت اس انداز کی ہے، یعنی یہ پوری اسلامی نظام کی نقل ہے کہ جس طرح اکابرین امت نے منتخب کیا کسی کو اور پھر امت نے اس کی بیعت کر لی، خلافت اربع اسی طرح سے ہوئی، اور اسلام کا یہی اصول ہے کہ جو امیر ہے وہ ذمہ دار ہے سب کا، لیکن ہمارے ہاں لوگوں سے جھوٹ بول کر، کسی کو پیسے دے کر، کسی کو لالچ دے کر، کسی کو رشتہ داری کا واسطہ دے کر، ان سے اور جو مر چکے ہیں ان کے بھی کوئی کارڈ شارڈ تلاش کر کے ان کی جگہ کو بندہ پیش کر کے ایک دفعہ ووٹ بھگتا لو، حکومت میں چلے جاؤ، پھر اپنے خرچے کا حساب کرو، الیکشن پہ تمہارا 3 کروڑ لگ گیا، اب تم نے 12-14 کروڑ کمانا ہے، اور اس کا نام جمہوریت رکھا ہوا ہے، اور سارا دن اور ساری رات رٹ لگی رہتی ہے، کوئی اللہ کا نام نہیں لیتا، کوئی اللہ کے دین کا نام نہیں لیتا، کوئی قرآن کی بات نہیں کرتا، کوئی اسلام کی بات نہیں کرتا، جمہوریت جمہوریت کو بڑا خطرہ ہے، جمہوریت کے لیے قربانی دے رہے ہیں جمہوریت، اور جو چور ڈاکو مر جاتا ہے وہ بھی جمہوریت پہ احسان کر جاتا ہے، جو ملک کو لوٹتا رہا اور قتل ہو گیا، اربوں روپے کی لوٹ اس کے ذمے ہے اور قتل ہو گیا، وہ بھی جمہوریت پہ احسان کر گیا، تو ایسے لوگ اللہ کریم فرماتا ہے یہ اپنے آپ کے ساتھ یختانون انفسہم، اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں کہ ہم نیکی کر رہے ہیں، نیکی نہیں کر رہے، اپنے ساتھ بھی ظلم کر رہے ہیں، دین سے ہٹ کر، قرآن کا دامن چھوڑ کر، اسلامی نظام حیات کا دامن چھوڑ کر، یاد رکھیں بڑا ایک بڑا شوشہ ہوتا ہے، یہاں لوگ بڑے دعوے سے کہتے ہیں جی مغربی اقوام ترقی کر گئیں اور ہم اسلام اسلام کرتے پیچھے رہ گئے، اسلام اسلام کرنے کی بات نہیں ہے، اسلام ایک عمل کا نام ہے، ایمان کے ساتھ عمل کیا جائے تو وہ اسلام کہلاتا ہے، لیکن جو احکام جو اعمال کرنے کا حکم اسلام نے دیا ہے، اگر کوئی بغیر ایمان کے بھی وہ اعمال کرے گا تو اس کا دنیا بھی فائدہ ضرور پائے گا، جس طرح کافر بھی ٹھنڈا پانی پیے گا تو اسے اچھا لگے گا، صحت مند غذا کھائے گا تو اس کی صحت ٹھیک ہوگی، اخروی جواب کہ اس نے کفر کیا، اللہ کی نعمتیں کھائیں، اس کا شکر ادا نہیں کیا، یہ الگ بات ہے، مومن کھاتا ہے تو اللہ کا احسان مانتا ہے، اس کی اطاعت کرتا ہے، اسے اس پہ مزید انعام ملے گا، لیکن دنیا میں اثر جو بھی کرے گا ہوگا، مغرب کی ترقی کن کاموں میں ہے، علوم میں وہ ہم سے آگے بڑھ گئے کیوں، ہر بچے کے لیے تعلیم کا حق ہے اور ہر بچے کو تعلیم دی جاتی ہے پوری توجہ سے، یہ کس نے بتایا، یہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا، جب مدینہ منورہ میں مشرکین مکہ سے بھی بچوں کو پڑھوایا جا رہا تھا تب یہ مغرب سارا جاہل تھا، پڑھنے لکھنے کا رواج ہی نہیں تھا، اگر ناپ تول میں وہ پوری دیانتداری کرتے ہیں تو یہ انہیں کس نے سکھایا، یہ تو لوٹ کر کھانے والی قومیں تھیں، اسلام کی ترقی سے یہ چیزیں انہوں نے اخذ کی، عدالتوں میں انصاف ہوتا ہے رشوت نہیں ہوتی تو یہ کس نے بتایا، اور جہاں جہاں ان لوگوں نے اسلام کا دامن چھوڑا ہے، مثلا
اسلام نے شراب منع کی وہ شراب پیتے ہیں، اس کا نتیجہ کیا ہے؟ اسلام نے مرد اور عورت کے تعلقات میں توازن رکھا، شراب پینے اور خنزیر کھانے نے ان سے وہ توازن چھین لیا. اب وہ ان کے مفکر بھی کہتے ہیں کہ ہم چاہیں بھی تو اپنی نسلوں کو نہیں سنبھال سکتے، ہم چاہیں بھی تو اپنی بیٹیوں کو سنبھال نہیں سکتے، کسی کی کوئی آبرو نہیں ہے، کسی کی کوئی عزت نہیں ہے. وہاں وہ کیوں اتنے پیچھے رہ گئے کہ زمانے جاہلیت سے بھی پیچھے نکل گئے؟ اس لیے کہ وہاں انہوں نے اسلامی اصولوں کی پاسداری نہیں کی. اسلام نے سود سے منع کیا، انہوں نے معیشت میں سود رکھا. امریکہ میں، یورپ میں، مغرب میں بھی دیکھ لو، امیر امیر ترین ہے اور غریب غریب ترین ہے. نیو یارک جیسے شہروں میں 60% لوگ فٹ پاتھ پہ سوتے ہیں اور پلوں کے نیچے سوتے ہیں. لندن جیسے شہر میں میں نے اپنی آنکھوں سے لوگوں کو پلوں کے نیچے رات بسر کرتے دیکھا ہے. یعنی غریب اتنے غریب ہو گئے اور امیر بہت امیر ہو گئے، یہ سودی نظام سے. تو جہاں جہاں انہوں نے اسلام کا دامن چھوڑا ہے وہاں وہ بھی انتہائی تباہی سے دوچار ہے. ہم کہتے اسلام ہیں، عمل اسلام کے خلاف کرتے ہیں، نتائج عمل پر مرتب ہوتے ہیں، کہنے پر نہیں. کوئی بھوکھا یہ کہتا رہے میں نے کھانا کھا لیا، اس کا پیٹ نہیں بھرتا، وہ اعلان نہ کرے لیکن کھانا کھا لے، عمل کر لے، پیٹ بھر جاتا ہے، وہ اعلان نہ بھی کرے. تو جو لوگ کلمہ پڑھتے ہیں، دعویٰ اسلام کا کرتے ہیں لیکن عمل اسلام کے خلاف کرتے ہیں، سوچتے اسلام کے خلاف ہیں، اقتدار میں آئیں تو اسلام کا نام نہیں لیتے اور ووٹ دینے جائیں تو خدا کا خوف نہیں کرتے، یہ صرف حکمرانوں کی بات نہیں، میری اور آپ کی بھی بات ہے. ہم بھی ٹکے ٹکے میں بک جاتے ہیں اور انہی چوروں کو پھر اوپر لے آتے ہیں، جنہیں ہم چور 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 کہہ کے تالیاں بجا کر ملک سے بھگاتے ہیں، انہیں کو پھر اوپر لے آتے ہیں. تو فرمایا یہ جتنے لوگ اپنے آپ سے دھوکہ کر رہے ہیں، اپنے آپ سے خیانت کر رہے ہیں، اس کا خمیازہ انہیں بھگتنا پڑے گا، دنیا میں بھی اور آخرت میں. اور ہم بھگت رہے ہیں، یہ جو کچھ ہم بھگت رہے ہیں یہ ہمارے اپنے کیے کی سزا ہے. ہماری یہ بددیانتی جو ہم کرتے ہیں یہ ہم اپنے آپ کے ساتھ کرتے ہیں، اور اس پہ اتنی سخت سزا ہے کہ اللہ اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو منع فرما رہا ہے کہ آپ ایسے لوگوں کی بات ہی مت کیجیے، ان کے سفارشی مت بنیے، انہیں بھگتنے دیجیے. یہاں محفل نعت ہوتی ہے، شعراء نعتیں لکھتے ہیں، نعت خوان پڑھتے ہیں، یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ، ہمارا یہ بگڑ گیا، ہمارا وہ بگڑ گیا، ہمارا یہ سوار دیں، ہمارا وہ سوار دیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا کیسے سوار دیں؟ انہیں تو اللہ کریم روک رہا ہے کہ ان بددیانتوں کی بات آپ نے نہیں کرنی. آپ اپنے آپ کو اس قابل بنائیں کہ حضور آپ کی سفارش فرما سکے، تو میرا ایمان ہے کہ آپ کو عرض نہیں کرنی پڑے گی کہ حضور ہماری سفارش فرمائی، حضور آج خود فرمائیں گے. ہمیں پتہ بھی نہیں ہوگا کہ ہم پر مصیبت کہاں سے ٹوٹ رہی ہے، اللہ اس مصیبت کو روک دے گا اگر ہم آپ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے وفا کر سکیں. نام اللہ کا لیتے رہیں، نام رسول اللہ کا لیتے رہیں، غلامی کافر کی کرتے رہیں، جیتے کافر کے لیے رہیں. 60 سال ہو گئے جی پاکستان آزاد ہو گیا، کس کون کہتا ہے؟ کتنا بڑا جھوٹ ہے. غلامی کیا تھی؟ میرے پاس کل ایک رپورٹ آئی ہے، لارڈ کلائیو نے جو لیکچر دیا تھا برطانوی کانگریس کو، تو اس نے اس اپنی تقریر میں کہا کہ میں ہندوستان میں گھما پھرا ہوں، مشرق سے مغرب اور شمال سے جنوب تک، مجھے نہ کوئی گداگر نظر آیا ہے اور نہ کوئی چور. وہ کہتے کانگریس میں تقریر کرتی، وہ کہتا ہے برطانوی کانگریس میں
کہ مجھے پورے ہندوستان میں دو چیزیں نظر نہیں، نہ کوئی گداگر نظر آیا اور نہ کوئی چور نظر آیا، اس لیے کہ ہر آدمی اتنا خوشحال ہے کہ اسے نہ چوری کی ضرورت ہے نہ کسی سے مانگنے. آگے اسی تقریر میں وہ کہتا ہے کہ ایسے لوگوں پر ہم فتح نہیں پا سکتے، حکومت نہیں کر سکتے. اگر ہم نے وقتی طور پر فتح کر بھی لیا تو اس ملک کو ہم قبضے میں نہیں رکھ سکتے. اس کے لیے ہمیں کرنا یہ ہوگا، بنیادی بات وہ کرتا ہے کہ ہم ان کا نظام تعلیم بدل دیں اور ان کے ذہن میں یہ بات بٹھا دیں کہ ان کا اپنا نظام بڑا ناقص ہے اور ہمارا جو نظام ہے بہت اعلیٰ ہے. لہذا یہ اپنے ورثے کو چھوڑ دیں گے، ہماری تعلیم حاصل کرنا، ہم جیسا چاہتے ہیں ایسا ہم انہیں بنا لیں گے، یہ نام کے مسلمان رہ جائیں گے لیکن کام ہمارا کریں گے. اگر ہمیں ان پر حکومت کرنا ہے تو یہ بنیادی بات ہمیں کرنی. یہ وہی لارڈ کلائیو ہے جس نے پھر برے صغیر کا نظام تعلیم تبدیل دیا. ہم آزاد ہو گئے، کیا ہم نے وہ نظام تعلیم بدل دیا جو لارڈ کلائیو کا تھا؟ تو آزاد کیسے ہو گئے؟ صرف نظام تعلیم نہیں، عدالتی نظام وہی ہے، معاشی نظام وہی ہے، سیاسی نظام وہی ہے. اور یہاں سیاسی اور عدالتی اور معاشی نظام جو انگریز نے بنایا تھا وہ بنایا تھا غلاموں کے لیے، وہ ہمیں اپنے غلام ہی سمجھتا تھا اور وہ حق پر تھا. اس نے ہم سے ملک بزور شمشیر چھینا اور ہمیں غلام بنا لیا تھا. غلاموں کے لیے علیحدہ قوانین بنائے گئے، عدالت کے بھی، معیشت کے بھی، سیاست کے بھی. اگر یہاں کوئی انگریز کسی سے جرم سرزد ہوتا اور اس کے خلاف شکایت ہوتی تو اس کا مقدمہ برطانیہ میں چلا ہے. جرم ہندوستان میں کرتا تھا، مقدمہ برطانیہ میں چلتا تھا. کیوں؟ آزاد ملک کا آزاد شہری ہے، وہ ملک آزاد ہے، عدالتیں آزاد ہیں، وہاں اسے دفاع کا حق ملے گا، اس کا مقدمہ وہاں چلایا جائے گا. یہاں غلاموں کے مقدمے ہمارے چلیں گے، ہمارے خلاف مقدمے یہاں چلیں. کیا 60 سالوں میں ہم نے یہ نظام بدل دیا؟ ہماری عدالتیں آج بھی جسے سزائے موت دیتی ہیں اس میں یہ جملہ لکھتی ہیں کہ اسے زیر دفعہ 302 تعزیرات پاکستان مجریہ 1872 سزائے موت دی جاتی ہے. لکھتے ہوئے شرم بھی نہیں آتی کہ یہ 302 کا قانون جو نافذ ہے یہ 1872 میں انگریز نے بنایا تھا. اسی 1872 والے کو یہ تعزیرات پاکستان کہہ دیتے ہیں. تو ہم آزاد نہیں ہیں. وہ زنجیریں، وہ توک جو ہمارے ہاتھ پاؤں میں، گلے میں انگریز نے ڈالے تھے وہ ویسے ہی ہیں. یہ الگ بات ہے کہ وہ خود چلا گیا اور جو اس کے پسندیدہ غلام یہاں ملک کے غدار تھے وہ زنجیروں کے سرا ان کو پکڑا گیا. اب ہم غلاموں کی غلامی کر رہے ہیں. یہ جو ہر بندہ حقوق کی بات بلند کر رہا ہے، ہر بندہ سڑک پہ ہے جی، گاڑی والے ہڑتال کر رہے ہیں ہمارے حقوق نہیں مل رہے، کلرک ہڑتال کر رہے ہیں ہمارے حقوق نہیں مل رہے، پٹواری ہڑتال. کوئی ان کو بتائے غلاموں کے حقوق نہیں ہوتے، تم غلام ہو. غلام خدمت کرنے کے لیے ہوتے ہیں، حقوق مانگنے کے لیے نہیں. غلاموں کا نصیب وہی ہوتا ہے جو آقا کے دسترخوان سے بچ جائے، وہ بھی اس کی مرضی، کتے کو ڈال دے یا غلام کو دے دے، یہ اس کی پسند ہے، تم اعتراض نہیں کر سکتے. وہ اپنا بچا ہوا کھانا کتے کو ڈال دے اور تمہیں کل کا باسی دے دے، تمہیں اعتراض کا حق نہیں، اس لیے کہ تم غلام ہو. کوئی اس قوم کو بتائے کہ پہلے آزادی حاصل کرو پھر حقوق کی بات کرنا. حقوق آزاد لوگوں کے ہوتے ہیں، غلاموں کے نہیں ہوتے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو تو اللہ پاک ارشاد فرمایا میرے حبیب. یہ بڑے بددیانت لوگ ہیں جو اپنے آپ سے بھی بددیانتی کرتے ہیں، خود سے جھوٹ بولتے ہیں. یہ اپنے آپ سے جھوٹ بولتے ہیں،
ایسے جھوٹوں کی سفارش آپ نہیں فرمائے، ان کی طرف سے آپ بات نہیں کیجیے گا، آپ ان کا ذکر چھوڑ دیجیے، انہیں میں جانوں اور یہ جانے، ایسے بددیانتوں سے میں نبٹ لوں گا، اور یہ ایسے بددیانت ہیں، یختالون انفسہم، اپنے آپ سے بددیانتی کرتے ہیں، اپنے آپ سے خیانت کرتے ہیں، اپنے آپ سے جھوٹ بولتے ہیں، یہ سب سے بڑا جھوٹ ہے جو اپنے آپ سے بولتے ہیں، ہم بولتے ہیں کہ ہمارے حقوق ہیں، ہم آزاد ہیں، کتنا بڑا جھوٹ ہے. 60 سال میں جتنی حکومتیں آئیں، کسی حکومت نے نیا نظام ترتیب دیا، نظام تعلیم بنایا اپنا آزاد، عدالتی نظام اپنا آزادانہ بنوایا، نظام مال یا پٹوار یا تحصیلدار یا یہ جو نظام تھا مال کا زمین کا، یہ بنایا اپنا آزادانہ، معیشت کا بلا سودی حلال اپنا اسلامی نظام بنایا، کچھ بھی نہیں. وہی جو کچھ انگریز کرتا تھا وہاں وہ دیسی گورے بیٹھ گئے اور وہ ہمیں کوڑے سے ہانک رہے ہیں اور مار کھا رہے ہیں، ہم چل رہے ہیں. اور فرمایا میرے حبیب اس لیے ان لوگوں کی بات آپ نہ کریں کہ ان اللہ لا یحب من کان خوانا اسیما، اس لیے آپ ان کی بات ہی نہیں کریں کہ جو بندہ خیانت کرنے والا بھی ہو اور بری برائی بھی کرے، بددیانتی بھی کرے اور گناہ بھی کرے، اللہ ایسے لوگوں کو پسند ہی نہیں کرتا، آپ ایسے لوگوں کا ذکر ہی مت چھیڑیں. پھر آپ کی ہماری نعتیں لکھنے اور زور زور سے پکارنے سے کیا ہوگا؟ نہیں، پہلے ہمیں خود کو وہاں کھڑا کرنا ہوگا جہاں ہم حضور کی شفاعت کے مستحق ہو سکیں. اپنا عقیدہ، اپنا نظریہ، یا تو دین رہ گیا اور رواجات دین کی جگہ لے گئے، جو جو رسمیں جاری ہو گئی ہیں ان پر عمل کرنے کی ہر کوئی جان توڑ کوشش کرتا ہے، اور نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ جو احکام الہی ہیں ان کو تو چھوڑ ہی دیا. فرمایا یہ ایسے لوگ ہیں، یستخفون من الناس، انہیں لوگوں سے حیا آتی ہے، لوگوں سے چھپ کر گناہ کرتے ہیں، لوگوں سے بات کو چھپاتے ہیں، انہیں لوگوں سے شرم آتی ہے، لوگوں سے چھپا کر کرتوت کرتے ہیں. ولا یستخفون من اللہ، اللہ سے تو نہیں چھپاتے، اللہ سے تو چھپ سکتے ہیں. جو کرتوت یہ کرتے ہیں اور ایسے کرتے ہیں کہ کہتے ہیں عام آدمی کو پتہ نہ چلے، لوگوں کو پتہ نہ چل جائے بدنامی ہوگی. بھئی لوگوں کو پتہ چل گیا تو صرف بدنامی ہوگی، لیکن اللہ کریم کے تو سامنے کر رہے ہو، وہ تو دیکھ رہا ہے، وہ تو صرف بدنامی نہیں ہوگی، تمہارے اور اللہ کے درمیان دوری ہو جائے گی، تمہیں اپنی بارگاہ سے راندہ بارگاہ کر دے گا، اپنی رحمت سے دور کر دے گا، اپنے نبی کی شفاعت سے محروم، وہ تو دیکھ رہا ہے. فرمایا وَهُوَ مَعَاهُمْ اِذْ يُبَيِّتُونَ مَا لَا يَرْضَى مِنَ الْقَوْلِ، جب یہ رات کو چھپ چھپ کر بری بری باتیں کرتے ہیں، اللہ ان کے ساتھ موجود ہوتا ہے، وہ دیکھ رہا ہوتا ہے، اس سے تو نہیں چھپ سکتا. اسلام کے خلاف بھی سازشیں کرتے ہیں، دین کے خلاف سازشیں کرتے ہیں، دین داروں کے خلاف سازشیں کرتے ہیں. یا تو عجیب بات ہے، جو 5 وقت نماز پڑھنا شروع کر دے، داڑھی رکھ لے، اولیاء سنت کے مطابق بنا لے، وہ مجرم بن جاتا ہے، اسے پکڑ کر امریکہ کے ہاتھوں بیچ دو اور گوانتانامو بے کی جیلوں میں بھیج دو، اس لیے کہ یہ باغی ہو گیا. اور جو شراب پیے، مونچھ داڑھی صاف کر دے، گانا وانا سنے، بھانڈوں کنجروں کے پاس جائے، وہ بڑا جدید اور مہذب اور جدید، اسے کیا انگریزی میں تو ماڈرن کہتے ہیں، اور جدید معاشرے کا یا جدید تہذیب کا حصہ ہے، وہ بڑا قابل قدر ہے. فرمایا ایسے بدماشوں کی بات سننا بھی اللہ کو پسند نہیں. میرے حبیب آپ بھی ان کی بات مت کیجیے. وکان اللہ بما یعملون محیطا، جو ان کا جی چاہے کر لیں، یہ اللہ کی گرفت سے بھاگ نہیں سکتے. اللہ محیط ہے ان کے سارے کردار کو، یہ کسی ہیلے کسی طریقے سے عذاب الہی سے خود کو نہیں بچا سکتے. دنیا میں بھی رسوا ہوں گے، آخرت میں بھی ذلیل ہوں گے. آج اپنا ہم اپنا حال دیکھ لیں،
हम दुनिया में क्यों रुसवा हैं, हम अपने घर में क्यों रुसवा हैं। क्या अजीब बात नहीं है, इस्लामी मुल्क है, बंदूक देकर बंदे खड़े ना करो तो आप नमाज नहीं पढ़ सकते, को कत्ल ना कर दे। अब इसके बाद कौन सी जाए पनाह होगी? अदालत में जाते हो तो कत्ल हो जाते हो, बाजार जाते हैं तो कत्ल हो जाते हैं, सरकारी गाड़ियों में बैठे हैं तो कत्ल हो जाते हैं, खुद मुल्क की हिफाजत करने वाले शबो रोज कत्ल हो रहे हैं। कमाल है, तो फिर हमें कौन बचाएगा? फौज है मारी जा रही है, पुलिस है रात दिन मारी जा रही है, तो फिर हिफाजत कौन किसकी करेगा? क्यों हो रहा है ऐसा? अल्लाह अल्लाह के नबी और दीन से बेवफाई का नतीजा जो हम इस दुनिया में भुगत रहे हैं। अल्लाह पनाह दे आखरत में जो होगा वो इससे ज्यादा शदीद होगा। हाँ तुम हाँ उला जादल तुम अनुफिलत दुनिया, फरमाया सफेद पोशो जो इनके वकील बनते हो, बड़े बड़े सियासी लीडर बन जाते हो, बड़े बड़े रहनुमा बन जाते हो, आलम दीन का रूप धार लेते हो, पीरों का हुलिया बना लेते हो और इनकी वकालत करते हो, रात दिन जमहूरियत जमहूरियत बकते रहते हो। दुनिया में तो तुम इनके वकील बन गए। हाँ तुम हाँ उलाए जादल तुम अनफिलत दुनिया, दुनियावी जिंदगी में तो तुमने बड़ी लच्छेदार तकरीरें की और लोगों को धोखा दिया और तुमने इनकी वकालत की। फमैं युजादिलुल्लाह अनहुम यौमल क़ियामा, वो कौन जुरत वाला है जो क़यामत के दिन इन बेईमानों की तरफ से अल्लाह की बारगाह में झगड़ा करेगा? कोई वो भी तलाश करो। लोगों को धोखा देना तो आसान है, लोगों के सामने तकरीरें करना तो आसान सी बात है, वो बंदा तलाश करो जो कयामत को तुम्हारी तरफ से कयामत के दिन अल्लाह का और तुम्हारी वकालत करे और झगड़ा करे और तुम्हारे करतूतों को सही साबित करे। अम्मा यकून अलैहिम वकीला, कोई है जिसमें ऐसी जुरत कि वो इनका वकील बनकर वहां पेश होगा? मैं अल्लाह तो फिर भी करीम है, जो कुछ भी कर चुके हो जहां भी जा चुके हो, वह मैया मल सुअन यजलिम नफसा, जिसने जितनी बुराई की और जितना अपने आप के साथ जुल्म किया, अपने साथ धोखे किए, अपने आप के साथ झूठ बोला, या इस सियासत को तो छोड़ो, सबसे काबिले कदर काम है उलमा का। अब उलमा की सफ़ों में भी वो लोग हैं जिन्होंने इलम हासिल नहीं किया, तीन चार तकरीरें याद कर ली और आलिम बने हुए दुनिया को भगाए फिरते हैं, लिखना पढ़ना नहीं आता, दो चार तकरीरें याद है, एक जगह एक कर ली, अगली जगह दूसरी, अगली जगह चौथी तकरीर तक पिछले लोग दूर रह जाते हैं, फिर शुरू से शुरू हो गए। इसी तरह बहुत काबिल एहतराम सलासल तसव्वुफ़ हैं और ये जो पीरी मुरीदी का शोबा है दीन में बहुत मुतबर्रक है। हैरत होती है, न पीर साहब को कोई पता है तसव्वुफ़ का, न मुरीद को पता है, वो उसे कहते हैं मैंने तुझे खलीफा बना दिया, वो चुगा पहन कर खलीफा बन जाता है, अपने आप से झूठ बोल रहा है, उसे ये पता है कि मुझे मुझमें कोई तब्दीली नहीं है, ये मुझे क्या हुआ कि मैं खलीफा बन, क्या कमाल आया मुझमें, कौन सी मार्फत इलाही मुझे हासिल हुई है, कौन से मकामात मुझे नसीब हुए, कौन से मराकबा, वैसे बाजी पीर साहब ने कह दिया मैं बन गया हूँ तो वैसे का वैसा। ये किस शोबे में झूठ नहीं है? तो जब इन मुकद्दस शोबों में इतना झूठ बोला जा रहा है तो दुनियादारी वाले कहाँ पहुँच चुके होंगे? लेकिन अल्लाह फरमाते हैं मेरी रहमत इस सबसे वसी तर है, अगर तुमने बहुत गुनाह किए और अपने आप के साथ बहुत जुल्म किया, बड़े झूठ बोले, बड़ी खयानत की, बड़ी बददियानती की, सुम्मा यस्तग़फिरुल्लाह, यार आज तौबा कर। तौबा का माना होता है बुराई को छोड़ देना और अतात का रास्ता इख्तियार करना। फरमाया आज आज सब कुछ छोड़ दो और मेरे नबी की गुलामी कर लो, यजदिल्लाह गफूर रहीमा, तुम देखोगे कि अल्लाह की बख्शिश कितनी बड़ी है और उसकी रहमत कितनी वसी है, वो तुम्हारे सारे गुनाह बख्श देगा, तुम्हारे सारे
ایوب سے تمہیں پاک کر دے گا اور تم پر ایسی رحمت فرمائے گا کہ پھر تم دنیا میں بھی خوشحال ہو جاؤ گے, آخرت میں بھی خوشحال ہو جاؤ گے. یعنی اللہ کی رحمت اتنی وسیع ہے, فرمایا جو بھی کر, کوئی اللہ نے یہاں کوئی قدغن نہیں لگائی کہ 100 گناہ کیے ہیں, 500 کیے ہیں, 500,000 کیے ہیں یا 5 کروڑ کیے ہیں, فرمایا نہیں. وَمَنْ يَعْمَلْ جس نے جتنی برائی کر دی, او یظلم نفسا اپنے ساتھ جتنا ظلم کر لیا, جتنا جھوٹ بول لیا, جتنا خود کو دھوکے میں رکھا, جب تک زندگی ہے کسی لمحے توبہ کر لے, کہے یا اللہ میں نے جو کیا وہ غلط تھا, میں اسے چھوڑتا ہوں, اب میں تیرے نبی کی اطاعت کروں گا, میں زندگی اس طرح جیوں گا جس طرح محمد رسول اللہ نے حکم دیا ہے, میرا کھانا پینا اٹھنا بیٹھنا سونا جاگنا تیرے نبی کی اطاعت میں ہوگا. فرمایا وہ دیکھے گا کہ اللہ کی بخشش کتنی بڑی ہے اور اس کی رحمت کتنی وسیع. لیکن اگر باز نہ آئے, وَمَنْ يَقْسِبْ اِسْمًا, توبہ نہ کی, بخشش نہ مانگی اور گناہ کرتے رہے, فَإِنَّمَا يَقْسِبُهُ عَلَىٰ نَفْسِهِ, تو تم کسی کا کچھ نہیں بگاڑ رہے, جو برائی اور جو ظلم ڈھا رہے ہو اپنے آپ پر ڈھا رہے ہو, یہ سب کچھ تمہیں خود بھگتنا ہوگا. وَقَانَ اللَّهُ عَلِيمًا حَكِيمًا, اللہ کریم سب جانتا بھی ہے اور اس کی حکمت کا تقاضا ہے, وہ حکیم ہے, اس نے تمہیں مہلت دے دی اور ابھی بھی تمہارے پاس اس نے انتخاب رکھا ہے کہ چاہو تو توبہ کر کے آن واحد میں غلامان محمد میں شریک ہو جاؤ صلی اللہ علیہ وسلم, اور اب بھی نہیں چاہتے تو پھر جب یہ مہلت ختم ہو گئی, فرمایا تمہیں خود بھگتنا پڑے گا کہ زندگی بھر کیا کرتے ہو, جو دنیا میں بھگت رہے ہو یہ بہت تھوڑی بات ہے, جس سے تم نالاں ہو کہ زندگی اجیرن ہو گئی جی, لائٹ نہیں آتی, تیل نہیں ملتا, آٹا نہیں ملتا, دوا نہیں ملتی, یہ تو تھوڑی تھوڑی باتیں ہیں, آخرت کے عذاب تو بہت شدید ہیں. یہ عذاب دنیاوی بھی اٹھ سکتے ہیں, کسی یکجائی سے اب عہد غلامی کر لو, ملت احمد مرسل کو مقامی کر لو, آج اپنا نظام تبدیل کر لو, آج اپنی حیات بدل لو, اور جو جہاں ہے, میں اور آپ مکلف نہیں ہیں ملکی نظام بدلنے کا, لیکن جہاں تک ہمارا اختیار ہے اتنا تو ہم بدلنے کے مکلف ہیں, اپنے آپ کو بدلنے کے مکلف تو ہیں, اپنے گھر کو خاندان کو بدلنے کے مکلف تو ہیں, اور اگر ایک ایک پاکستانی بدلنا شروع ہو جائے اور حضور سے عہد غلامی کر لے تو حکمرانوں کو بھی ان کے قدموں میں آنا پڑے گا, سارا ملک بدل سکتا ہے. ہماری مصیبت یہ ہے کہ اپنے لیے ہم کہتے ہیں یار اور لوگ بھی تو غلطیاں کرتے ہیں, میں کر رہا ہوں تو کیا حرج ہے, دوسرے کے لیے کہتے ہیں یہ توبہ کیوں نہیں کرتا, یہ برائی کیوں نہیں چھوڑتا, اپنے لیے جواز تلاش کرتے ہیں اور دوسروں پر تنقید کرتے ہیں کہ یہ کیوں نہیں چھوڑتا, جو نہیں چھوڑتا اسے اپنا حساب دینا ہے, ہمیں اپنا حساب دینا ہے. میرے بھائی اس سے پہلے کہ توبہ کا وقت ختم ہو جائے, ہمیں چاہیے کہ اپنی اصلاح, اپنے کردار کی اصلاح, خود سود کھانا چھوڑ دیں, خود جھوٹ بولنا چھوڑ دیں, خود ظلم کرنا چھوڑ دیں, خود اللہ اللہ کے رسول کی اطاعت کا عہد کر لیں, اپنی پوری کوشش لگا دیں, پھر وہ توفیق عمل عطا کر دیتا ہے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. اللہ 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 اللہ. حضرت امیر محمد اکرم آوان مد ذلہ العالی دارالعرفان منارہ ضلع چکوال میں سالہ سال سے قرآن و حدیث کے اوپر خطابات کر رہے ہیں, اور سلسلہ نقشبندیہ اویسیہ کے مطابق لوگوں کو ذکر الہی کی تربیت دے رہے ہیں. وہ قرآن پاک کی تفسیر ترتیب وار بیان کر رہے ہیں. تفسیر قرآن کو
वो मौजूदा मुल्की और बैन अल-अक़वामी हालात के मुताबिक बयान करते हैं। मोटरवे से कलर कहार के इंटरचेंज से निकलते हुए कलर कहार की झील से होते हुए मियानी बोछाल और नूरपुर से गुजरते हुए दारुल इरफान मिनारा पहुंच सकते हैं। हजरत अमीर मोहम्मद अकरम आवान ने बच्चियों और बच्चों की दीनी और दुनियावी तालीम के लिए सिकारा एकेडमी के नाम से एक दरसगाह भी कायम की है, जिसका इफ्तिताह मुल्क पाकिस्तान के सदर जनरल मोहम्मद जियाउल हक ने अपने दस्ते मुबारक से किया था। वो तमाम अहबाब जो इस्लाम की तलब रखते हैं उनसे गुजारिश है कि दारुल इरफान मिनारा जिला चकवाल में अमीर मोहम्मद अकरम आवान साहब के खिताबात से मुस्तफीद हों। वो हर जुमे को नमाज से पहले बयान फरमाते हैं। हर माह की पहली इतवार को माहाना इज्तिमा होता है जिसमें आप खुसूसी खिताब फरमाते हैं और पाकिस्तान के चारों सूबों से अहबाब इस इज्तिमा में शिरकत करते हैं। इसके अलावा यहाँ साल में दो मरकजी इज्तिमात भी होते हैं, एक रमज़ानुल मुबारक में एतिकाफ का इज्तिमा और दूसरा जुलाई और अगस्त में 40 दिन का इज्तिमा होता है जिसमें रूहानी तरबियत की जाती है। अपना खून सीमाब देकर इतना हम कर जाएंगे, नाम आका का चमन में फिर रकम कर जाएंगे।